मैं रोज चलता हूं। 60 मील का किलोमीटर कितना बनेगा? मैं रोज चलता हूं, मैं थकता नहीं हूं, मैं काम करता हूं, मैं उकताता नहीं हूं, मैं रोजी करता हूं, खत्म नहीं होती। 96 किलोमीटर रोजाना, ठीक। मैं थकता नहीं हूं और मेरी जरूरतें पूरी होती हैं। मैंने रब से बेटे मांगे थे, मुझे बेटे मिले। मैंने रब से रिस्क मांगा, मुझे रिस्क मिला। और बेटा, मैं रब से अगर दौलत मांगूं तो मुझे मिल सकता है। आज मैं तेरा खादिम हूं। बाबा कहने लगा। किससे? उस ताजर से जो किसी भिठारन की सराय में करवटें लेते हुए नूर उगल रहा था। समझ गए मेरी बात के? मैं ताने बाने आपको मिला के दे रहा हूं, कहीं खो ना जाइएगा। कि बेटा, मैं दौलतमंद बनना चाहूं तो बहुत बड़ी दौलत इस नाम में है, पर मैंने अल्लाह से थोड़ी मांगी है और अल्लाह से अर्ज किया है कि मौला मुझे मेरे मदीने वाले से ज्यादा मालदार न बनाना। एक चीज। और दूसरा, मैंने यह मांगा है कि मुझे मेरी उम्र मेरे मदीने वाले से ज्यादा ना हो। और मैंने अल्लाह से यह मांगा है मेरी औलाद भी मदीने वाले से ज्यादा ना हो। और ये आंख ऐसे ऐसे मुंह खोल के कहने लगे, बेटा देख, ये दांत है, मैंने पूरी तहकीक की थी, यही एक दांत था जब मेरे आका का टूटा था ओहद में। मैंने यही दांत बेटा तुड़वा दिया है। मैं हर अदा पे मस्त हूं। हाय हाय हाय, मैं हर अदा पे मस्त हूं। हलवा खा रहा था। उन्हें कि जी वो हलवा किस लिए? उन्हें कि जी सरकार हजरत ख्वाजा उवैस करनी ने, ये दिन है, इस दिन दांत नहीं थे तो हलवा खाया। तो मैं पहले जालिम मुझे दिखा, मैं हथौड़ी से दांत तो तेरे तोड़ू फिर हलवा खा। निया दिमार पवी, पहले दांत तोड़वा। पहले दांत तो तोड़वा फिर हलवा खा। हलवा खाने वाली सुन्नत तुझे याद है, दांत वाली तोड़ने वाली वो तो याद नहीं है। लगे बेटा, दौलत चाहूं दौलत मांग सकता हूं, मैं तुझसे बड़ा मालदार, आज तेरा मैं मजदूर हूं, तेरा गुलाम हूं, तेरा नौकर हूं, पर नहीं, मैंने अपने मदीने वाले से। ये हाल होता है। सुनो सुनो, एक बात बताऊं, जरूरी नहीं हर हाल किसी पे हो। किसी पे खिदमत का हाल होता है, किसी पे तिलावत का हाल होता है, किसी पे तस्बीह का हाल होता है, किसी पे विलायत का हाल होता है, किसी पे जिक्र का, और किसी पे इल्म का, किसी पे तफसीर का, किसी पे नुकात का, किसी पे हाल होते हैं। अल्लाह के हाल हैं, ये मखलूक में तकसीम हैं। सारे ही इल्म में लग जाएं तो जिक्र वाले कहाँ से आए, और सारे ही जिक्र में वाले जाएं तो खिदमत वाले कहाँ से आए? ये हाल हैं, ये हाल हैं। और ये इंसानियत मखलूक में रहेंगे क़यामत तक, बटे रहेंगे। जरूरी नहीं कि आप पे भी वही हाल आ जाए, आप भी दांत तोड़वाना शुरू कर दें, ना तोड़वाना। ये हाल होते हैं और हाल काबिल इत्तिबा नहीं होता। जरूरी नहीं कि आप भी उसी हाल में आ जाएं। ये मैं किसी दुर्वेश की बात बता रहा हूं आपको, ये मैं किसी अल्लाह वाली की बात बता रहा हूं कि मैं दौलत चाहूं तो दौलत भी ले सकता हूं और तुझसे ज्यादा ले सकता हूं, क्योंकि जो मेरे पास है, अगली बात सुनिएगा, जो मेरे पास है, मैं जब चलता हूं जमीन के नीचे के खजानों को देखता हूं, जब चलता हूं पहाड़ों के अंदर के खजानों को देखता हूं, और जब चलता हूं दरख्त बोलते हैं हमारा ये फायदा है, ये कर ले, यूं डाल ले, राख बना के सोना बन जाएगा। बूटियां बोलती हैं, चीजें बोलती हैं, जो मेरे कान सुनते हैं वो तेरी नहीं सुनते हैं। चलो आप ही बता दें मुझे, जिसने हेडफोन लगाया हुआ है, ब्लूटूथ लगाया हुआ है ना कान में, यूं एक छोटा सा चीज होता है, ब्लूटूथ कहते हैं। अच्छा, वो बंदा बातें कर रहा होता है, आप कहते हैं पागल आदमी क्या कर रहा है? अच्छा, वो जो सुन रहा है, क्या वो आप सुन रहे होते हैं? साइंस ने औलिया की कश्फी जिंदगी को भी खोल दिया है। मैं तो हकीकत कह रहा हूं, जो वो सुन रहे होते हैं, क्या आप सुन रहे होते हैं? क्या मैं सुन रहा होता हूं? हेडफोन लगा के बंदा मस्त मैं खराम तो होता है और झूम रहा होता है, ठीक है, और आप कहते हैं पता नहीं क्या हो गया इसको, तबीयत तो खराब नहीं हो गई। कानों में टूटियां होती हैं, कानों में तो टूटियां होती हैं, हेडफोन होते हैं, हैंड फ्री होता है। बेटा, मेरे कान वो सुनते हैं जो तू नहीं सुन सकता। और बेटा, इस आयत की बरकत से मैं फरिश्तों को आंखों से देखता हूं, जीती आंखों से देखता हूं, और
आखिरी बात नहीं, एक अनोखी बात कही, बड़ी वजन की बात है, बड़े वजन की बात है। और बेटा, जब मुझे दीदार मुस्तफ़ा का इश्तियाक होता है, आंखें बंद करके दीदार कर लेता हूं। दिल के आईने में है तस्वीर यार, दिल के आईने में है तस्वीर यार, जब जरा गर्दन झुकाई देख ली। हाँ, हालत बेदारी में कहते हैं दीदार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हालत बेदारी में मुमकिन है। अल्लाह वालों के वाकयात में ये चीज मौजूद है, हक़ाइक़ हैं ये कोई किस्से कहानी अफसाने नहीं हैं। वो कहने लगे अजीब, अच्छा। तो कहा कि मैंने उस मजदूर से कहा, अपने मजदूर से, अच्छा इसकी इजाजत मुझे भी दे दे। उन्होंने कहा तू भी पढ़ ले, जो मांगेगा मिलेगा। कहा आज साल हो गए हैं, मैंने पढ़ना शुरू कर दिया, फिर एक वक्त आता है मैं महीनों इसको नहीं पढ़ता, मेरे ऊपर जो कैफियत आती है मैं संभाल नहीं सकता, मैं फिर महीनों छोड़ देता हूं। जैसे एक बंदे को ना कश्फ हो गया, एक दरवेश के पास गया, हजरत मुझे इंसान भी आंखों से नजर आते हैं, और इंसानों के रूप में जो कुत्ते हैं या खिंजीर हैं, जिनके रब ने पर्दे रखे हैं, जिनके रब ने पर्दे रखे हैं, वो मुझे आंखों से नजर आते हैं। तो आपने फरमाया अच्छा कोई मसला नहीं है भाई, इसको बाहर ले जाओ, किसी बेनमाज के हाथ की चाय या रोटी होटल की खिला दो। बस उसको जाके बेनमाज के हाथ की रोटल की और चाय वगैरह पिलाई, उसके बाद बिल्कुल साफ हो गया, बिल्कुल साफ हो गया। तो कश्फी दुनिया वो खत्म हो गई। तो कहने लगा मैंने भी इसको पढ़ना शुरू कर दिया। इसको पढ़ते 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 साल हो गए हैं। बास कैफियत ऐसी होती है मेरे पास जो गालिब होती हैं, मैं उनको संभाल नहीं सकता। हाँ, ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह अलैह, ये वो दर है जहां से ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने फैज पाया है। उठ यार फरीद थी शादवल, मुझा को ना कर यादवल, ए झोंका थी सन आबादवल। ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने ऊंचे कोठे ते चढ़ देखा, उभा देखा लम्हा देखा, डठी दिल को देवा टेका, सजन मिल सिम के मर वैसा। यार तुर्की बनाया है, तुर्की आती नहीं, जुबान यार मन तुर्की नमे दानम। यार बनाया है फरीदन वाला, तो यार की बोली नहीं आती, वो यार ही कैसी है, बेवफा लहरी हो सारे के सारे हैं, बेवफा हो। यार बनाया तुर्की, जुबान यारे मन तुर्की नमे दानम। यार तुर्की या तुर्की आती नहीं वाल होन सुनी क्या कितनी वहां में रह गए, क्या कर रहे गए। ऊंचे कोठे ते चढ़ देखा, उभा देखा लम्हा देखा, अपने यार के दीदार के लिए कितने ऊंचे कोठे पे चढ़ के देखूं, उभा देखा लम्हा देखा, मशरिक देखूं मगरिब देखूं, डठी दिल को देवा टेका। दिल फिर गिर जाता था, नहीं यार नहीं मिलेगा, फिर उसको टेक देता था, नहीं सहारे देता था, हौसले देता था। डठी दिल को देवा टेका, समझ आई। सजन मिल सिम के मर वैसा, पता नहीं यार मिलेगा या ये आंखें देख सकेंगी नहीं देख सकेंगी और मैं मर जाऊंगा। हजरत ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह अलैह की बात याद आई। बहुत बड़ी हस्ती, बहुत बड़ी हस्ती, इल्म के समंदर, मार्फत के समंदर। ये वो हस्ती हैं जिन्होंने हाफिज मोहम्मद जमाल साहब, हाँ, ये शिजरा है, सिलसिला है लंबा चौड़ा, मुल्तान से दिल्ली से फिर बगदाद और कहा मदीना मुनव्वरा। ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह अलैह की बात याद आई। किसी ने उनसे पूछा कि शायख इतनी मार्फत, इतना इल्म, आपने कुरान पढ़ा है? फरमाया कुरान सारा नहीं पढ़ा, कुरान की 2 आयतें पढ़ी हैं। किसी को हवाला चाहिए दे दूंगा, मैंने जहां पढ़ा है मुस्तनद हवाला है, कुरान की 2 आयतें पढ़ी हैं, बस इसी में ही डूब गया। जैसे हजरत काश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है कि बाज औकात कुरान पाक की 1 आयत में डूबते थे तो महीनों गुजर जाते थे, अगली आयत पढ़ने के बारे में उसी के उलूम व मारिफ इतने खुलते थे
اس کا معرفت ہی دل پہ اتنی کھلتی تھی، اگلی آیت تو پڑھنے کے لیے آگے پڑھے کیسے، اس کی معرفت اتنی کھلی۔ اور میں 2 آیتیں پڑھی ہیں میں نے قرآن کی، شاید کون سی؟ فرمایا سورۃ توبہ کی 2 آیتیں مرشد نے فرمایا یہ پڑھ، میں نے پڑھی، اور مرشد نے فرمایا پڑھ، میں نے پڑھی، پھر مرشد نے فرمایا پڑھ، میں نے پڑھی، بس 3 دفعہ پڑھنے کے بعد مرشد چلے گئے اور میرے دل پہ جو توجہ ڈال گئے اور میں نے توجہ لی، میدان صاف ہونا، اس پہ حل ہو تو بیج فوراً اگاتا ہے، اگر حل نہ ہو تو 6-9 نشستوں کے بعد بھی وہ کہتا ہے کہ تو ہمیں اپنی مرضی سے چلا نہیں، ہماری مرضی سے چل۔ 9 نشستوں میں نچوڑ یہ ہوتا ہے ہماری مرضی سے چل، وہ کہتا ہے نہ میری مرضی سے چلو، وہ کہتا ہے نہ ہماری مرضی سے چل، ہماری مرضی سے چل۔ میں کہ جب فرمایا پڑھ اور پڑھ، اس کے بعد جب میں نے پڑھا، اس کے علم اور معرفت میں جو کھویا آج تک نہیں نکل سکا۔ میرے شیخ نے بھیجا تھا مجھے وہاں، فرمایا ان سے جا کے اجازت لیا، اور میں گیا تھا قبلہ عالم کے پاس، اور میں ان سے اجازت لی۔ ہاں میں کہ جا ان سے اجازت لیا، اس آیت کے وہ عامل ہیں، فرمایا اس آیت کے وہ عامل ہیں، اور عامل سے اجازت لیا۔ میں کہ جی آپ دے دیں، پر میں نے ان سے خود لیا، تو جا کے خود تو لیا، میں نے انہیں پیغام دے دیا ہے، آ رہا ہے میرا، اسے دے دیجئے گا۔ تاجر کہنے لگا میں نے اس کو پڑھنا شروع کیا، کس آیت کو؟ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیت، لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ۔ ارے تمہارے درمیان میں ایک ایسی ہستی آئی ہیں جن کے دل میں انسانیت کا غم ہے، درد ہے، سوز ہے، وہ دکھ نہیں دے سکتے، وہ پریشانیاں نہیں دیکھ سکتے، وہ کسی کو بھوکا، کسی کو فاقوں میں، کسی کو ایمان کے بغیر، اور کسی کو جہنم میں جلتا، اور کسی کو لولا لنگڑا، اور کسی کو مسائل میں مبتلا نہیں دیکھ سکتے۔ ان کے دل میں انسانیت کا غم ہے، درد ہے، اور حتیٰ کہ اللہ نے فرمایا اب اپنے آپ کو گھلا دیں گے۔ قرآن کی کون سی آیت ہے؟ لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَ، آپ اپنے آپ کو گھلا دیں گے، غم تھوڑا کریں، کچھ سو بھی لیا کریں، کچھ آرام بھی کر لیا کریں، ہائے ہائے سبحان اللہ، کچھ آرام بھی فرما لیا کریں۔ قُمِ اللَّيْلَ إِلَّا قَلِيلًا نِصْفَهُ أَوِ انْقُصْ مِنْهُ قَلِيلًا، آپ تھوڑا سا آرام بھی فرمایا کریں، اپنے جسم کو راحت دیا کریں، اتنا اپنے آپ کو نہ گھلائیں میرے حبیب، اتنا نہ گھلائیں اپنے آپ کو۔ ہائے ہائے انسانیت کے غم، یعنی وہ خاتون، اس کا نام بھی فاطمہ تھا، ہاتھ کٹ گیا چوری میں، آقا نے حکم فرما دیا، پھر بیٹھ کے رو رہے ہیں، ہائے میرے امت کے ایک فرد کا ہاتھ کٹ گیا۔ وہ شخص آیا اور کہنے لگا آقا مجھ سے خطا ہو گئی ہے، پہلے صدیق اکبر کے پاس گیا، اور میں خاموش ہو جا توبہ کر لے، فاروق اعظم کے پاس گیا، فرمایا خاموش ہو توبہ کر لے، ایک اور کے پاس، انہیں کہ جا کے اللہ کے حبیب کو بتا، اس نے بتایا، آقا نے منہ اس طرح پھیر لیا، پھر اس نے ادھر سے آ کے بتایا آقا گناہ ہو گیا پاک کریں مجھے، پھر آقا نے منہ پھیر لیا، پھر آقا نے مجلس میں فرمایا لگتا ہے یہ پاگل ہے، انہیں کہ نہیں حضور صحیح ہے، پھر آپ نے فرمایا لگتا ہے نشے میں ہے، انہیں کہا حضور نہیں نشے میں نہیں ہے، فرمایا اچھا اب محمد کی شریعت تو ٹل نہیں سکتی، مفہوم عرض کر رہا ہوں، اس کو پاک کرو۔ اور جب وہ ختم ہو گیا تو حضور نے اس بندے کو بلایا، اپنے فرمایا تو نے اسے میرے پاس بھیجا کیوں تھا؟ انسانیت کا غم، غم کی انتہا ہے، شفقت کی انتہا ہے۔ بچے رو رہے ہوتے تھے نماز مختصر فرما دیتے تھے، بچوں کے رونے پہ گھر ساتھ تھے اور خواتین بھی ساتھ پردے میں نماز مسجد نبی شریف میں پڑھنے آتی تھی، نماز مختصر فرما دیتے تھے۔ لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ، حریص
کہ اللہ میرے بندوں کو انہیں 10 گنا دیا، مولا اور دے دے، اچھا 70 گنا دیا، یا اللہ مولا اور دے دے اور دے دے، انہیں کہ جا تیرے صبر والوں کو میں بے حساب دوں گا۔ اس آیت کے اندر درد مندی، غم انسانیت کے لیے، عالم کے لیے، بغیر کسی مسلک، فرقے، زبان، رنگ، نسل، ایک غم ہے، ایک درد ہے، ایک سوز ہے انسانیت کے لیے۔ ایک پیغام ہے میرے آپ کے لیے کہ ساری دنیا میں موافق مخالف تمہارے سامنے صدا آتے رہیں گے، اپنے حوصلے، اپنے برتن، اپنے بھانڈے بڑے رکھنا، سب کچھ لے کے چلنا۔ فقیر کے کشکول میں سارے فقیر کے ہوتے ہیں، کھوٹے یا کھرے۔ دھوبی کے پاس سارے آتے ہیں، پاک نہ پاک، دھوبی نے تو سب کو دھونا ہوتا ہے۔ انسانیت کا یہ مزاج یہ آیت بتا رہی ہے، یہ طبیعت بتا رہی ہے، اس آیت کی نبض بتا رہی ہے، اس آیت کی انسانیت کے اندر مدینے والے کی طرح اپنے آپ کو کھلا دینا کہ پاؤں پہ ورم آئے گیا، اور ایسا رونا کہ مصلی بھیگ گیا اور داڑھی مبارک بھیگ گئی، اور اتنا لمبا سجدہ کہ اماں فرمانے لگی شاید اس دنیا سے آپ تشریف لے گئے۔ اتنا لمبا سجدہ، یہ انسانیت کے لیے غم ہے۔ تو وہ تاجر کہنے لگا کہ میں نے وہ آیت پڑھنی شروع کی، بس پڑھتا رہا۔ لمبے سفر ہوتے تھے، خچر پہ، گھوڑے پہ، رتھوں پہ، ان سواریوں پہ، لمبے اونٹوں پہ لمبے سفر ہوتے تھے، اور لمبے سفر میں وقت ہی وقت ہوتا تھا، وقت ہی وقت ہوتا تھا۔ اور وہ وقت کیا ہوتا تھا؟ یا پھر مخلوق کو یاد کریں یا خالق کو یاد کریں۔ وہ کہنے لگا پڑھتا رہا پڑھتا رہا پڑھتا رہا، اور پھر جو بھی مجھے دیکھتا ہے وہ یہی کہتا ہے کہ تیرے جسم سے نور نکلتا ہے۔ غور سے سننا، وہ درویش کھڑے ہوئے اور شیخ شبلی رحمت اللہ علیہ کی پیشانی پہ بوسہ دیا اور ان کا استقبال کیا، اور انہیں اپنی مسند میں بٹھایا۔ مسند میں بٹھایا، یہ حضرت شیخ الحدیث رحمت اللہ لکھا ہے، مسند میں بٹھایا، اور مسند میں بٹھا کے اکرام کیا، پیار دیا، محبت کی۔ جب وہ چلے گئے تو شاگردوں نے کہا حضرت یہ شبلی تو دیوانے ہیں، ان کے لوگ عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں، لوگ ان پہ اعتراض کرتے ہیں، آپ نے کیا کیا؟ فرمایا میں نے وہ کیا جو محمد نے کیا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جو مدینے والے نے کیا۔ کہا میں نے اسے خواب دیکھا، شیخ شبلی آئے، حضور نے پیشانی پہ بوسہ دیا اور محبت سے بٹھایا، میں نے تو وہ کیا۔ اور پھر میں نے شیخ شبلی سے پوچھا شیخ یہ بتائیں آپ کیا کرتے ہیں؟ شیخ نے فرمایا ہر فرض نماز کے بعد یہ آیت میں پڑھتا ہوں، رب کی حضوری اور مدینے والی کی حضوری اور نور، اور میرے اندر یہ ہے کہ مجھے شبلی کہتے ہیں۔ ہر نماز کے بعد یہ آیت پڑھتا ہوں، لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ۔ ہائے ہائے ہائے، میرے مدینے والے کے احسانات، کائنات میں ساری مخلوق کے احسانات اور میرے آقا کے احسانات میں گمان نہیں کر سکتا، میں خیال، میرا احساس اور ادراک میں سوچ ہی نہیں سکتا۔ آپ سوچیں تو صحیح، اس آیت پڑھنے والے کا بارگاہ رسالت میں، مدینے والے میرے آقا کی بارگاہ میں مقام کیا ہے اس بندے کا، اس آیت کے پڑھنے والے کا۔ 1984 کے بعد سے میں یہ آیت ہر نماز کے بعد پڑھ رہا ہوں۔ انمول خزانہ نمبر 1 ہے نا، اس میں یہ آیت ہے 5 آیتیں ہیں اور چھٹی یہ دعا ابو دردہ ہے۔ میں یہ بتا رہا ہوں لوگوں کو 1984 86 85 86، اس کے بعد میں بتا رہا ہوں، 84 کے بعد بتا رہا ہوں، اور مخلوق پڑھ رہی ہے۔ یقین جانیے میرے پاس اتنے واقعات ہیں، اتنے مشاہدات ہیں جو اللہ کی مخلوق نے اس آیت کے کمالات، فضائل اور محاسن پہ بتائے۔ آپ نہیں سوچ سکتے کہ یہ آیت کیا ہے اور اس کی طاقت کیا ہے اور اس کی تاثیر کیا ہے۔ مرشد نے 27 سال میں نے پڑھا، میں نے اس درویش مولانا شمس الزمان صاحب رحمت اللہ علیہ سے خود سنا، میں تحقیق کے لیے گیا، اس واقعے کو سن کے شیخ کی خدمت میں حاضر ہوا 18 BC میں، چک 18 BC میں گیا اور میں نے حاضر ہوا اور میں نے شیخ سے عرض کیا اور شیخ نے مجھے یہ بات فرمائی۔
کہ بس سوچیں، میں آپ سے ایک بات کروں گا، سوچیں جس آیت سے کائنات کی آخری نعمت دیدار مصطفیٰ مل سکتا ہے، اس آیت سے دنیا کی گری بڑی چیزیں بیضار، صفرا، سونا، چاندی، ہیرے، جواہرات، دولت، عزت، تاج، حلم، حکومت، دولت، یہ چیزیں نہیں مل سکتی۔ سوچیں تو صحیح، یہ تو وہ چیزیں ہیں جو اللہ اپنے دشمن کو بھی دے رہا ہے اور اس کو زیادہ دے رہا ہے۔ اللہ اپنے دشمن کو، جو اللہ کے دشمن ہیں، جو اللہ کے حبیب کے دشمن ہیں، اللہ تو ان کو بھی دے رہا ہے۔ کیا جو مدینے والے سے عشق اور پیار کر بیٹھے گا، محمد اور آل محمد اور صحابہ محمد سے محبت کر بیٹھے گا، کیا یہ چیزیں اس کو نہیں ملیں گی؟ اس کے موکلات بڑے انوکھے ہیں، ان کے نام ہیں، ان کی ترتیب ہے، یہ ایک اور زندگی کا چیپٹر ہے۔ یہ میرے عملیات کی دنیا کی باتیں ہیں، میں کوشش کرتا ہوں سادہ سادہ باتیں کروں۔ یہاں پوری دنیا میں لائیو مجمع میری بات سن رہا ہے، نیٹ کی دنیا میں پوری دنیا پہ اللہ میری بات پہنچا رہا ہے۔ ایسی باتیں لوگوں کو سمجھ بھی نہ آئیں، کو کیا پتا مخلوق کو کہ موکلات کیا ہوتے ہیں۔ اس آیت کے اندر نور ہے، دولت کے خزانے ہیں، رزق کے خزانے ہیں، علوم کے خزانے ہیں، معرفت کے خزانے ہیں، عزت و توقیر کے خزانے ہیں، تسخیر اور حب کے خزانے ہیں۔ بیٹھا لفظوں کے نام پہ راز اگل رہا ہوں، میری بات کی گہرائیوں میں چلے جائیے گا۔ یہ بیٹھا لفظوں کے نام پہ راز اگل رہا ہوں، میں دوسری طرف اپنی بات کو دہرا رہا ہوں، اور کوئی علم میرا نہیں ہے، یہ سب اللہ والوں کی برکات ہیں۔ میری بات آج بھی وہی ہے، پہلے بھی وہی ہے۔ میں 2 نمبر ہو سکتا ہوں، مجھے اپنے 1 نمبر ہونے کا دعویٰ نہیں ہے، پر میری بات 1 نمبر ہے۔ مجھے کوئی اپنے علم پہ دعویٰ نہیں ہے، نہ علم کا دعویٰ ہے۔ اس آیت کے اندر قرآن کے کمالات ہیں، اللہ کے حبیب کی محبت کی انتہا ہے، عشق کی انتہا ہے۔ اس کی تفسیر میں گھوم جاؤ ذرا، اور اس کے بعد حسبی اللہ لا، حسبی اللہ سے کیا مراد؟ میرا اللہ مجھے کافی ہے، وانتے میری تے کو لوڑ کہنی، میرا اللہ مجھے کافی ہے۔ بچہ روتا ہوا گھر آیا، ناک بہتا روتا، کیا ہوا؟ محلے کے بچوں نے مارا۔ قدرتی باپ بیٹھا تھا، ماں نے باپ کو کہا کہ آپ دیکھیں تو صحیح، روز بچہ روتا ہوا آتا ہے، محلے کے شیطان شریر بچے اسے مارتے ہیں۔ باپ کہنے لگا اچھا اب میں اس کے ساتھ جاتا ہوں، ان کی خبر لیتا ہوں۔ جب باپ ساتھ ہوا، وہ روتا ناک بہتا بچہ، اس نے وہاں ایسے بازو اونچے کیے اور اس کے بازو ایسے پھیلے اور چیلنج کر کے آگے آگے چلا، آج میرا باپ میرے ساتھ ہے، حسبی اللہ، آج میرا باپ میرے ساتھ ہے۔ اور گیا اور جا کے سارے شریر بچوں کو چیلنج کر کے کہنے لگا آؤ مجھ سے لڑو، میرا باپ میرے ساتھ ہے۔ اور بچے یہ دوڑے اور وہ گئے دم دبا کر۔ ارے جس کا باپ جس کے ساتھ ہو، اس کی حالت تو یہ ہو جس کا رب اس کے ساتھ ہو۔ میں کافی ہوں، تجھے کس چیز کا خوف ہے؟ حسبی اللہ، میرا اللہ میرے لیے کافی ہے، اور میرا اللہ کہتا ہے میں تیرے لیے کافی ہوں، تجھے اور کس چیز کی ضرورت ہے؟ پاگل دیوانہ، دنیا کا مارا ہوا، بے اعتمادی اور بے اعتباری کا کھایا ہوا دیمک زدہ شخص، میں تیرے لیے کافی ہوں، حسبی اللہ، میرا اللہ میرے لیے کافی ہے۔ علیہ توکلت وہو، وہ ایسے میں شخص پہ بھروسہ کر رہا ہوں جس کا عرش بڑا عظیم ہے، اور جس کی کائنات بڑی وسیع ہے، اور جس کے خزانے بہت زیادہ ہیں۔ میں ایسے شخص پہ بھروسہ کر رہا ہوں، علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ یہ عظیم پھر آگے اللہ کا صفاتی نام آ جاتا ہے، اس کے اپنے ایک ذاتی اور کمالات ہیں۔ انسانیت کے لیے کچھ کر جائیں، ناکام ہے تو کیا ہے؟ کبھی کبھی نا میں خود اپنے آپ کو تسلیاں دیتا ہوں،
हालात ज़माना गर्दिश अय्याम को देख के फिर मैं खुद अपने आप को तसल्लियां देता हूं, आप भी दे दिया करें। नाकाम है तो क्या है, कुछ काम फिर भी कर जा, मर्दानावार जी और मर्दानावार मर जा। दुनिया की रंज और राहत कुछ हो तेरी बला से, दुनिया की हर अदा से मुंह फेर और गुजर जा। इस बहरे बेकरार में साहिल की जुस्तजू क्या, कश्ती की आरज़ू क्या, डूबा और पार कर जा। नाकाम है तो क्या है, कुछ काम फिर भी कर जा। मरने के बाद कोई कहे ये चीज मुझे फला जगह से मिली थी और मेरे काम बन गए, और तारिक की कब्र पे आके कोई ठोकर ना मारे। मैंने कहा था फिर ये बंदा मोबाइल करेगा, वो देखो फिर किया उसने। क्या बात कर रहा था? कोई आके मेरी कब्र पे ठोकर ये ना मारे कि जालिम खुद भी शिर्क और बिदत पे चला था, हमें भी शिर्क और बिदत पे चला के गया, हमें किस दुनिया में तू घुमा के गया जालिम। हाँ ये आके कहे मौला बेअमल इंसान था, इसकी मगफरत कर दे, हमें अमल पे डाल के गया है, दीवाना था पागल था मौला, इसको माफ कर दे, इसकी कब्र को ठंडा कर दे। मैं कल रात अपने बेटे से कह रहा था, मैंने कहा बेटा मुझे ये बता, तेरा दादा 58 साल की उम्र में मरा है, बता मेरी जिंदगी बाकी 6 साल रह गई है। ये मैं ऐसे ही खुदा ना खासा मुझे पता नहीं है, नहीं है ना समझना, मुझे इल्म नहीं है, वो तो अल्लाह के पास है, मैं कौन सा कहता हूं। मैं कहा बेटा मेरी उम्र कितनी हो गई है, बाकी 6 साल जिंदगी है बेटा। माँ कह रही थी जरा इसको कहें तवज्जो करे पढ़े, माँ को फिक्र होता है। मैंने कहा बेटा कितने साल मैं तेरे साथ रहूंगा, तू नहीं निजाम संभालना है, तू तवज्जो कर। अगर तेरे दादा जितनी उम्र ही मैंने पाई, क्योंकि हमारी खानदानी उम्रें थोड़ी हैं, छोटी हैं, बस खानदानी उम्रें होती है ना, हमारी खानदानी उम्रें छोटी हैं। मैंने कहा तेरी दादा जितनी भी उम्र बिलफर्ज मैंने पाई, अल्लाह चाहे बड़ी कर दे, अल्लाह चाहे छोटी कर दे, अल्लाह चाहे आज ही खत्म कर दे, अल्लाह की अमर में है, हमारे बस में तो नहीं है। तो बेटा मैं तो 6 साल बाकी हूं, जिंदगी की खबर नहीं, जिंदगी की खबर नहीं, पर एक चीज जिंदगी में है, कुछ इंसानियत के लिए ऐसी चीज छोड़ के जाओ, कोई इंसानियत के लिए ऐसा काज करके जाओ, मखलूक को फैज मिलता रहे, घर घर ठंडे हो जाएं, और कलेजों में जो गर्मियां हैं और हिद्दतें हैं, जो आपस में नफरतें हैं, कभी फिरकों के नाम पे, कभी जबानों के नाम पे, कभी बहू के नाम पे और सास के नाम पे, कभी औलाद और माँ के नाम पे, कभी शोहर और बीवी के नाम पे, नफरतों में ठंडक पड़ जाए। क्यों? ये नफरतें काला जादू हैं, और ये काला जादू शैतानी इल्म है, और ये शैतानी नजर का असर है, शैतानी सहर का असर है, और इसका इलाज सिर्फ नूर है, और वो नूर है लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम, और नूर इसमें है। अंधेरे का मुकाबला लाठियों से नहीं किया जाता, अंधेरे को मुक्के नहीं मारे जाते, वो दीवारों पे लग के खुद ही जख्मी बंदा हो जाता है। अंधेरों का इलाज नूर होता है, और नूर नूर नबूवत में है, नूर नूर रिसालत में है, नूर नूर अर्शी कुरान में है, और वो अल्लाह के फरमान में है, और वो सारे कुरान में है, और इस आयत में भी है। कौन सी आयत? लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम। इस आयत में भी नूर है। जब ये नूर आता है जादू टूट जाता है, जब ये नूर आता है जुल्मत टूट जाती है, जब ये नूर आता है राहें खुल जाती हैं, जब ये नूर आता है खैरें आ जाती हैं, जब ये नूर आता है बरकतें उमड़ आती हैं, जब ये नूर आता है रिज़्क़ के पैमाने अल्लाह वसी कर देता है, जब ये नूर आता है अल्लाह रिज़्क़ के दरवाजे खोल देता है, जब ये नूर आता है अल्लाह वुसअत, इज्जत, बरकत, राहत, खुशियां, कामयाबियों के ताज पहना देता है, जब चाहता है दे देता है। सच पूछें सारे कुरान में नूर ही नूर है, लेकिन इस आयत में कलमे का नूर है, और कलमे की तफसीर है, और कलमे का तर्जमा है। सारा कुरान नूर है और सारा कुरान बरकत है। यह आयत तो कोई अनोखी नेमत है। विलायत इस आयत से मिलती है, फतुहात इस आयत से मिलती हैं, खैरें इस आयत से मिलती हैं। हाँ, दीदार मुस्तफा इस आयत से होता है। बरकतों के खजाने, अर्शी निजाम मुतवज्जे इस आयत से होता है। सारा कुरान नूर, सारे हदीस नूर, सारे नूर ही नूर हैं। मैं तो आज इस आयत की बात कर रहा हूं। सीखें, इसके साथ दोस्ती करें। इसके वाकयात ही वाकयात हैं। आप वाकयात में घूमें, इसके अजीब अनोखे वाकयात मिलेंगे।
اس آیت کے پڑھنے والے کو کیا فرمایا شیخ شبلی؟ میں نے وہ کیا ہے جو مدینے والے کو دیکھا ہے، یہ خواب میں گئے ہیں، آقا نے پیشانی پہ بوسہ دیا ہے کھڑے ہو کے اور محبت سے بٹھایا ہے، میں نے وہ کر دیا ہے، میں نے کون سی نئی بات کر دی؟ اور شیخ شبلی سے پوچھا کہ آپ کے ساتھ یہ کیوں ہوا؟ فرمایا میں نے کوئی نماز ایسی نہیں جس نماز کے بعد میں نے لقد جاءکم والی دونوں آیتیں نہ پڑھی ہوں۔ یاد کرنے میں کون سی دیر لگتی ہے؟ اگر یاد نہیں ہے تو کیا حرج ہے؟ کون سی دنیا میں ایسی چیزیں جو یاد نہیں ہوتی؟ انسان یاد کر لیتا ہے، انسان زیر زبر اس کی صحیح کر لیتا ہے اور پڑھنے کا اہتمام کر لیتا ہے، کون سا مشکل ہے؟ پر یاد رکھیے گا اس کے اندر نور کا ایک خزانہ ہے، دولت کا خزانہ ہے، معرفت کا خزانہ ہے۔ ارے اللہ والو، اللہ والو، سونا بنانے کے نسخے کے پیچھے پڑنے والوں اور ہیرا بنانے کے دعوے کرنے والوں اور یہ کہنے والوں کہ سونے کا نسخہ ہے اور ہیرے کا نسخہ ہے اور دولت ہے، ارے تمہیں تسبیح سے ملا ہی نہیں ہے، تم نے جانا ہی نہیں کہ قرآن کے اندر کیا دولت کے خزانے پڑے ہیں۔ ارے جس قرآن کے نور سے کائنات کی دولتوں کے خزانے ملیں گے جنت کے نام پہ، جس قرآن کے نور سے ایسا موتی جنت کا فرمایا، ایک موتی اگر دنیا میں صرف آئے اور اس کی جھلک ہو، صرف جھلک ہو، 7 سمندر کے نیچے ساری روشنیاں، ساری تاریکیاں ختم، صرف ایک موتی، جس قرآن سے وہ موتی ملیں، وہ نور ملے، وہ دولتیں ملیں، وہ بڑے بڑے محلات ملیں، اس قرآن کے نور سے دنیا کے خزانے اور دنیا کی برکتوں کے دروازے نہیں کھول سکتے؟ یقینی نہیں ہے؟ کہتے بات تو ٹھیک ہے پھر بھی اگر ٹھیک ہے ول بھی گٹی لگی ول کے دی، بات تو ٹھیک ہے پھر بھی یقین کی زندگی ایمان کے ساتھ، اعمال کے ساتھ، مدینے والے کے فرمان کے ساتھ یقین ہو اور طاقتور یقین ہو، یہ حفاظت ہے، اس میں کفایت ہے، اس میں کفالت ہے، اس میں رب کی مدد ہے، اس میں حادثوں میں حفاظت ہے، جادو کے وار میں حفاظت ہے۔ مجھے ایک بندہ خود آ کے کہنے لگا، میں نے پہلے بھی بتایا تھا، میں نے کہا تیرے اوپر سارے جادو آزما لیے، تیرے اوپر جادو اثر نہیں کرتا؟ اور پھر خود ہی پوچھنے گا وہ بھی بتا کیا پڑھتا ہے؟ میں بتا دیتا ہوں، میں نے کہا انمول خزانہ نمبر 1 پڑھتا ہوں ہر نماز کے بعد، فرض نماز کے بعد، اس کا یقین پالے پھر تاثیر ملے گی۔ بابا فرید شکر گنج رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک بندہ تھا، سالہ سال رہا، جو بھی سائل آتا تھا، پریشان آتا تھا، بابا جی سورۃ فاتحہ پڑھ کے دم کر دیتے تھے۔ اس نے دیکھا، آخرکار اس نے کہا جا میں بھی ایسے کام شروع کر دوں، میں ایک جگہ لوں گا، پھر اپنی اڈا بناؤں گا اور اپنی ترتیب بناؤں گا، پھر لوگوں کو فیض پہنچاؤں گا۔ ابھی تو راہ گزر میں ہے، قید مقام سے گزر، مصر و حجاز سے گزر، پارس و شام سے گزر، کہنے لگا ابھی دیر کر، پھر چلا گیا، جو بھی آئے پھونک مارے کوئی ٹھیک نہ ہو، ناکام، پھر واپس درویش کے پاس آیا کہ شیخ آپ سورۃ فاتحہ، فرمایا سورۃ فاتحہ تو لے گیا تھا، وہ فرید کی تاثیر تو لے کے جاتا، وہ تو تاثیر لے کے جاتا۔ میں نے کہا فرض نماز کے بعد انمول خزانہ نمبر 1 پڑھتا ہوں، کوئی فرض نماز نہیں چوکی جس کے بعد انمول خزانہ نمبر 1 نہ پڑھا ہو، پڑھے، میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں، یہ چیزیں ایسی ہیں، میری کوشش ہے مرنے سے پہلے جو راز سینے میں ہیں اللہ کی مخلوق کو دے کر جاؤں، امانتیں ہیں، انسانیت کی امانتیں ہیں میرے پاس، جو میرے مرشد سے، درویشوں سے، اللہ والوں سے ملی ہیں، یہ امانتیں ہیں، اللہ کی مخلوق کو لوٹا کے جاؤں، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں۔ یہ لقد جاءکم رسول امانت تھی، یہ شاید میرا پہلا اس میں درس ہے، میرے 1128-29 درس پڑے ہوئے ہیں نیٹ کے اوپر، اور یہ آج تک شاید یہ پہلا ہے کہ میں نے اس پہ پوری بات کی ہے، اور دل چاہ رہا ہے بات کروں اور آپ کو اس کے واقعات بتاؤں، آپ کو اس کے نفع بتاؤں۔ انوکھی اس میں انوکھے راز ہیں، انوکھی تاثیر ہے۔ بچوں کو زعفران سے لکھ کے پلائیں، ایک عمل بتا رہا ہوں، سنیں غور سے،
इसके हर हर्फ को जुदा करें। ज़ाफ़रान नहीं है तो जर्दे का रंग फाउंटेन पेन में, वो जो स्याही वाला पेन होता है, इंक पेन है, हाँ, मार्कर भी मिलता है, वो कहते हैं पीला मार्कर भी मिलता है, ये आसान हो गया। तो इससे लिखें, लेकिन ज़ाफ़रान की अपनी एक तासीर भी है, और इसका हर्फ हर्फ जुदा करें। लकद जा, लकद, लाम, काफ और दाल। जैसे मैंने बिस्मिल्लाह का आप लोग नक्श नहीं बताया था, बा इलादा, सीन इलादा और मीम इलादा। लकद जाअकुम रसूलुन, ये हरूफ इलादा हो, इलादा हो, बस एक दफा लिखना है। बिस्मिल्लाह तो 19 दफा लिखना था ना, बा 19 दफा, सीन 19 दफा और मीम 19 बार। ये सिर्फ एक बार लिखना है, एक बार इसको लिखें और इसका नक्श पिलाएं, घोल के पिलाएं, बच्चों के लिए, घर के लिए, हिफाजत के लिए, लाइलाज बीमारियों के लिए, लाइलाज जादू के लिए, लाइलाज जिन्नात के लिए, लाइलाज असरात के लिए, नामुमकिन जिंदगी की तकलीफों और रोगों के लिए, हत्ता के अजीम गुनाह में मुब्तला हैं। वो राज मेरे और अल्लाह के दरमियान है, मैं अगर खोलता हूं रुसवा हो जाऊंगा। सखी आका, मरने से पहले मुझे इससे छुटकारा दे दे। उसके लिए क्यों? गुनाह जुल्मत है, जहालत है, और ये नूर है। नूर जाके ही जुल्मत को खत्म करेगा ना। अरे जाले के लिए, जो मकड़ी का जाला है वो समझती है मेरा ये कायनात है, क्योंकि मकड़ी ने मच्छर को और मक्खियों को और दूसरी मखलूक को फांस के वो अपने आप को कुछ समझ रही होती है ना। जिस चीज को हाथ मारती है उसको अपने जाले में लपेट लेती है मकड़ी, और उसके अंदर अनानियत होती है, और उसके अंदर होता है कि मैं ही मैं हूं। लेकिन जब एक झाड़ू मकड़ी के सारे जाले को तोड़ के रख देता है, आज का बातिल समझता है कि मैं मकड़ी हूं, मैं सबको हजम कर जाऊंगा। यकीन जानिए अल्लाह के नाम का नूर का ऐसा है, ये झाड़ू उठा के सारे बातिल को खत्म कर देता है। बल नक्ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमहु फइज़ा हुवा ज़ाहिकुम। इसका माना क्या है? अल्लाह बातिल के ऊपर हक को देकर मारता है और बातिल का भेजा फाड़ के खत्म कर देता है। जब रब चाहता है बातिल को तोड़ देता है, और बातिल का तोड़ कुरान के नूर में है, मदीने वाले के नूर में है, आले रसूल असहाब रसूल के नूर में है, आले बतूल, आले हारिस, आले अकील, आले हसन, आले हुसैन, ये उनके नूर में है। आले अब्बास, आले फातिमा, इनके नूर में है। वो समझता है कि शायद चाला मकड़ी का कि मैंने सबको फांस लिया और सबको अपने चक्कर में दे दिया और सबको अपने जाल में फंसा लिया। वो उसके पता नहीं है कि ऐसी एक ताकतवर चीज भी है जो मेरे जाले को खुद तार तार करके रख दे और लपेट के रख दे। वो अल्लाह की ताकत है, वो अल्लाह का नूर है, वो अल्लाह के नाम की बरकतें हैं, वो अल्लाह के नाम की खैरें हैं, वो कुरान के अंदर का ये नूर है। अल्लाह वालो, दुनिया बड़ी दुखी है, दुनिया बहुत परेशान है। जितना आज सहूलतें साइंस के नाम पे हैं, इससे पहले कभी दुनिया वालों ने ना सुनी, ना देखी, ना सोची, ना एहसास, ना गुमान, ना इदराक, ना ख्याल कभी था ही नहीं। आज जितनी सहूलियात की जिंदगी है, मॉडर्न लाइफ है, आज के अलावा नहीं थी। और आज जितनी मखलूक परेशान है, कायनात गवाह है, तारीख के सफहात भरे हुए हैं। इससे पहले दुनिया में आज तक कभी परेशानी थी ही नहीं। आज जो मखलूक बहुत परेशान है, उनकी परेशानी के लिए कोई मरहम करें, कोई चारा साज होता, कोई गम गुसार होता, कोई आके मेरे मरहम पट्टी करता, कोई मुझे दुख दर्द का दारू बताता। मदीने वाले से बढ़ के कायनात में कोई दारू नहीं, कोई मरहम नहीं, कोई सुख चैन की बातें नहीं, कोई नूर, कोई कुछ भी नहीं। सारी दुनिया के ये बातें सब बातें ही हैं। जो मेरे मदीने वाले का नूर है वही नूर है, और ये आयत उस नूर में से एक नूर है। कुरान सारा नूर है, उस नूर में से एक नूर है, और इस नूर में बड़ा नूर है, इस नूर में बड़ा सरूर है, इस नूर में बड़ी बरकत है, इस नूर में बड़ी खैरें हैं। अपनी जिंदगी का साथ लें, दें
اور اس کو اپنی زندگی کے ساتھ میں شامل کریں. اس کو لکھیں زعفران سے اور پئیں. اس کو پلیٹ پہ لکھ لیں، گھول کے پی لیں. اس کو کاغذ پہ لکھ لیں، گھول کے پی لیں. بچوں کو پلائیں، گھر کے پانی میں استعمال کریں. گھر کو مسلسل لکھیں پلائیں، مسلسل لکھیں پلائیں. یہ نور ہے، یہ برکتیں ہیں. جب حرف جدا جدا ہوتے ہیں، حرف اپنی طاقت اور تاثیر اپنی جدا جدا کر لیتا ہے. قرآن کا ہر حرف نور ہے، قرآن کا ہر ورق نور ہے، نور ہے. میرے پاس تو اس کے تجربات بھرے ہوئے ہیں. میرا تو شعبہ یہی ہے. میں تو اسی شعبے پہ بولتا ہوں، اسی چیز پہ لکھتا ہوں، اسی کو سوچتا ہوں اور کتابوں میں کنگھالتا ہوں یہی چیزیں، کنگھالتا ہوں یہی چیزیں. میں بعض اوقات ایسی چیزیں بیان کر جاتا ہوں، بڑے بڑے علم رکھنے والے وہ کہتے ہیں حکیم طارق خود ساختہ وظیفے بتاتا ہے، اور جب ان کو وہی کتابیں دکھاتا ہوں کہہ رہے ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا. میں نے کہا تمہارا سبجیکٹ ہی نہیں ہے. ظاہر چیز کا سبجیکٹ ہے، پھر اس سے آگے پوچھو. بڑے بڑے علم رکھنے والے کہہ رہے خود ساختہ وظیفے حکیم طارق بتاتا ہے اور خود ساختہ باتیں کرتا ہے. اور وہی لوگ ہوتے ہیں جب ان کے سامنے وہی اکابر کی، اسلاف کی، قرآن کی، حدیث کی وہ چیزیں رکھتے ہیں سامنے، وہ کہتے ہیں اچھا یہاں بھی لکھا ہوا تھا. نہیں نہیں، یہ سب کچھ موجود ہے علم کی دنیا میں، معرفت کی دنیا میں، روح کی دنیا میں، حدیث کی دنیا میں، قرآن کی دنیا میں، تفسیر کی دنیا میں، تاریخ کی دنیا میں. محدثین، اکابرین، ان کی زندگی میں موجود ہے. میری تلاش میں کمی ہے. اور بعض اوقات میں اپنے اوپر معترضین کو، مجھے ان پر ترس بھی آتا ہے اور کہتا ہوں بیچارے علم کی کمی ہے، نالج کی کمی کے باوجود بھی اپنے قلم کو اٹھائے ہوئے بیچارے پھر رہے ہیں. چلو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. اس کے انوکھے تجربات ہیں، اس کے انوکھے واقعات ہیں، انوکھے تجربات ہیں. میں ایک جگہ گیا تو بچے کو پکڑ کے رونے لگ گئے. میں کیا ہوا؟ کہنے لگے یہ بچہ نہیں ہے، شیطان ہے کوئی، اس کے اندر شیطان ہے، 100 شیطان ہے. اس کا کان اس نے پکڑا ہوا تھا. میں نے کہا اس کا کان پکڑے رکھنا، چھوڑنا نہیں. اس نے چھوڑ دیا. میں نے کہا پکڑے رکھنا، اس نے پکڑ لیا. میں نے کہا سورۃ توبہ کی آخری 2 آیتیں ہیں، آتی ہیں، یہ پڑھ، اس کا کان پکڑ کے پڑھ. بعض روایات میں جانور کا کان پکڑ کے پڑھنے کے الفاظ موجود ہیں میرے پاس. اس کا کان پکڑ کے، انسانوں کا کان پکڑ کے اس کے کان میں یہ پڑھ کے پھونکو. یہ روایات میں بات موجود ہے. کسان لوگ آج بھی کرتے ہیں، جانوروں کا کان پکڑ کے اس کے اندر پھونک مارتے ہیں. میں نے کہا اس کا کان پکڑے رکھ، کان پکڑ کے نا یہ آیت پڑھ، جتنی پڑھ سکے پڑھ. اور میں نے اس کو کہا سانس روک کے پڑھ. 1 دفعہ سانس روک میں، 2 دفعہ، 3 دفعہ، 5 دفعہ، جتنی دفعہ سانس روک کے پڑھ اور پڑھ. اسے سانس روک کے پڑھی. میں نے کہا پڑھتا رہا، اس کے کان میں، دونوں کان میں پھونک مار دے، یا ایک کان میں بس پھونک مار دے. کچھ عرصے کے بعد مجھے کہنے لگا انسان کا بچہ بن گیا. پہلے 100 شیطان اس کے اندر تھے، ہروں نہیں چھوا رہی کوئی، سٹ ہی کئی. اور جو مدینہ منورہ جاتے ہیں اور جو عمرے پہ جاتے ہیں وہ متوجہ ہو جائیں میری طرف. اور جنہوں نے جانا ہے، سب نے جانا ہے انشاءاللہ. وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا. اللہ سب کو لے جائے، بار بار لے جائے، ادب کے ساتھ، ادب کے ساتھ، عظمت کے ساتھ، عظمت کے ساتھ. میرے پاس جو بندہ بھی آتا ہے نا کہ میں عمرے پہ جا رہا ہوں، حج پہ جا رہا ہوں، کیا پڑھوں؟ میں کہتا ہوں یہ آیت پڑھ. اللہ اکبر، عجب، اس کے اندر کائنات ہے. مرادیں ملتی ہیں، مرادیں ملتی ہیں. مریض ختم ہوتے ہیں، مرضیں ختم ہوتی ہیں، راحتیں ملتی ہیں، تمنائیں پوری ہوتی ہیں، غیبی نظام متوجہ ہوتا ہے اس آیت کی برکت سے. جو حج پہ جائیں، عمرے پہ جائیں، آقا کے روضے کو ایسے دیکھتے ہوئے، یا آنکھیں بند کے تصور مصطفیٰ کی حاضری اور حضوری کا تصور کر کے آقا کے سامنے اس آیت کو پڑھنا شروع کر دیں، پڑھنا شروع کر دیں. مجھے ایک بندہ کہنے لگا، بہت پرانی، میں نے مسجد نبوی شریف میں اعتکاف کیا، تو مجھے بندہ کہنے لگا کہ کوئی عمل ہے کہ جلد سے جلد حضور کا دیدار ہو جائے.
ہاں ہے. ایسے میں نے کہا اس کو پڑھنا شروع کر دے اور دیدار مصطفیٰ کی نیت سے پڑھنا شروع کر دے. پڑھتا جا پڑھتا جا پڑھتا جا. اور جب بھی سو، وہ رمضان تھا، میں نے کہا دن کو سو رات کو سو، اس کو پڑھ پڑھ اور لجاہ قلبی کے ساتھ پڑھ اور تڑپ کے ساتھ، تڑپ تڑپ. جسے میں اکثر عرض کرتا ہوں، ہم دعائیں پڑھتے ہیں مانگتے نہیں ہیں. ہم دعائیں پڑھتے ہیں. ربنا آتنا فی الدنیا، دیکھ ادھر رہے، داڑھی کو کھجا رہے، ادھر کر رہے، ادھر دیکھ رہے. یہ دعائیں تو پڑھ رہے ہیں. یہ قوالی ہے کہ دعا ہے؟ ہم تو دعائیں پڑھتے ہیں، ہم مانگتے کہاں ہیں؟